السلام علیکم مولا حسین علیہ السلام کے روزے مبارک میں داخل ہو رہے ہیں آج 23 کی لیلۃ القدر ہے وہ اندر جا رہے ہیں ہم سب کے لیے دعا کریں گے مولا سب کی جائز حاجات کی دعاؤں کو قبول منظور فرما مولا حسین علیہ السلام کا روزہ مبارک آپ سب لوگ دیکھ سکتے ہیں سب دعا کریں سلام کریں مولا کو جناب علی اکبر جناب علی اسکر مولا حسین تینوں اسی ذریعے کے اندر ہیں ایک ہی ذریعے کے اندر اور یہ ہم استعمال آپ کو ادھر دکھائیں گے یہ جو ہے شہداء کربلا ہے اور یہ ہم اس طرح کیوں کرتے تھے یہ جناب حبیب ابن مظاہر ہے ہم سب کو سلام کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں مولا کی طرف جاتے ہیں اور مولا سے اپنے لیے سب کے لیے دعائیں مانگتے ہیں انشاءاللہ ہم سب کی دعائیں قبول و منظور ہوئے گی انشاءاللہ کیسے نکل حجي ابو ياسر حجي عمار هاي هنا هنا صبح نجف سو کیا ہے